کرو، نمازوں کو قائم کرو، قرآن کی تلاوت کرو، اللہ کے نام پر خرچ کرو اور زکات کو ادا کرو اور میری بندیاں بن کے چلو. وَذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ، اپنے گھروں کو میرے قرآن کے نغموں سے آباد کرو، میرے قرآن کے نغموں سے آباد کرو، میرے حبیب کی باتوں سے اپنے گھر کو مزین کرو. بھائی سودا کرو، اے بھائی دیکھنا روک دیا، اب کیا ہوگا؟ اب میں تجھے ایسی نظر دوں گا. کیسی نظر ہوگی؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا یا اللہ ارنی انظر الیک، یا اللہ تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں کوئی دور پہ. ارنی انظر الیک، اللہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. کلن ترانی، موسیٰ نہیں دیکھ سکتے. لا یرانی حی الا مات، اس دنیا میں جو مجھے آنکھ دیکھے گی وہ آنکھ ختم ہو جائے گی. ولا رتبا الا تفرق ولا یابس الا تدہدہ، کوئی زندہ دیکھے گا تو مر جائے گا، کوئی خشک دیکھے گا تو پھٹ جائے گا، کوئی تر دیکھے گا تو خشک ہو جائے گا. مجھے نہیں آ تم دیکھ سکتے. انما یرانی اہل الجنہ الذین لا تنام اعینہم ولا تبلا ثیابہم ولا یفنا شبابہم. تو جنت میں آ جا، تجھے وہ آنکھ دوں گا جو میرا دیدار کر سکے گی. یہ وہ آنکھ ہوگی جس کے اندر سے نیند کو نکال دوں گا. جنت میں نیند کوئی نہیں، نیند تو موت کی بہن ہے، النوم اخت الموت، حدیث میں آتا نیند موت کی بہن. تو جنت میں موت ختم تو نیند بھی ختم، اور آدمی سوتا تو تھکاوٹ سے ہے، نہ تھکاوٹ نہ نیند. ابو مسلم خول، ایک تھا خراسانی، ایک خولانی، وہ تو بڑے بزرگ تھے، یا خراسانی بڑا ظالم گورنر، حجاج ابن یوسف کی طرح، وہ سارا سارا سال نہیں سوتا تھا، نہ دن کو نہ رات کو. وہ کہتا جوانی ہے، طاقت ہے، قوت ہے، محنت کا میدان کوئی نہیں ہے، میں کیا کروں. وہ جنت میں اللہ طاقت ایسی دے دے گا، نیند ختم، آنکھیں ہر وقت دیکھیں. اب کیا دیکھیں گے؟ دنیا میں حرام نہیں دیکھا. نظر مردوں کو کہا نظریں نیچی رکھو، عورتوں سے کہا نظریں نیچی رکھو. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، اے میرے بندو نظریں جھکایا کرو. قل للمؤمنات یغضضن من ابصارہن، اے میری بندیوں نظریں جھکا کے چلا کرو. اس کا بدلہ کیا ملے گا؟ کہ اس کا بدلہ تمہیں جنت کے نظارے دکھاؤں گا. حدیث میں آتا ہے ایک جنتی جنت میں بیٹھا ہوا، یہ ہاتھ کو ٹھوڑی کے نیچے رکھے گا اور اللہ تعالیٰ اس کے سامنے ایک منظر کو کھولے گا. 70 برس گزر جائیں گے، اس کو اپنا پہلو بدلنا بھی بھول جائے گا. ایسے بیٹھا رہے 70 سال میں تو یہاں کیا کیا انقلاب آ جاتے ہیں. جنت کا ایک دن 1000 سال کے برابر ہے، ایک ہفتہ 7000 سال میں پورا ہوگا. لیکن میں وقت کا گزرنا محسوس نہیں ہوگا کیونکہ کلاک آف کیا ہوگا، ٹائم آف ہے جنت میں. لیکن اللہ کے حساب میں 1000 برس کا دن آئے گا، لیکن ہمیں لگے گا جیسے 1 منٹ میں گزر گیا. 70 برس ایسے بیٹھا رہے گا اور اپنا پہلو نہیں بدلے گا، اللہ ایسے نظارے پیش کرے گا. میاں بیوی ایک دوسرے کو دیکھیں گے، خاوند کیسا حسن ہوگا کہ بیوی خاوند کو دیکھے گی 40 سال تک دیکھتی رہے گی، اس کے دیکھنے کا شوق پورا نہیں ہوگا. مرد اپنی بیوی کو دیکھے گا 40 برس تک دیکھتا رہے گا، دیکھنے کا شوق پورا نہیں ہوگا. پھر یہ تو سارے چھوٹے شوق ہیں، پھر اللہ اپنے چہرے سے پردہ اٹھائے گا، پھر اللہ اپنا دیدار کرائے گا. جب آئیں گے نا جنت والے تو اللہ تعالیٰ کہے میرے بندو آؤ بھائی، آج ایک وعدہ پورا ہو رہا ہے، آج ایک ملاقات ہو رہی ہے. ایک جنت کی وادی ہے جس میں درخت نہیں، جس میں نہر نہیں، جس میں حور نہیں، جس میں قصور نہیں، جس میں کچھ نہیں، ایک گھاس کا فرش ہے مخمل کی طرح بچھا ہوا، جو اللہ نے اپنے لیے دیدار کی جگہ بنائی ہے. اس میں انبیاء، شہداء، صدیقین، عورتیں ایک طرف، مرد ایک طرف، عورتیں حضرت فاطمہ کے ساتھ، مرد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، دونوں کا الگ میدان بٹھا دیا. پھر اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا ہل وجدتم ما وعدکم ربکم حقا، میرے بندو وہ جو میں نے وعدے کیے تھے پورے کر دیے کہ کوئی باقی ہے؟ کہیں گے یا اللہ سب پورے ہو گئے. فَإِن سَلَّمْتَ لِي فِي مَا أُرِيدُ كَفَيْتُ كَفِي مَا تُرِيدُ، تو میری مان لے میں تیری مان جاؤں گا. جوانی چاہیے ایسی دوں گا کہ کبھی بڑھاپا نہ دیکھو گے. حسن چاہیے ایسا دوں گا کہ سورج کو انگلی دکھاؤ تو سورج تیری انگلی کے سامنے غروب ہو جائے گا، تیرا چہرہ کیسا ہوگا. کپڑے چاہیے تو ایسے جوڑے دوں گا جو 100 جوڑے باریک و مہین، 100 جوڑے پہنو گے ہر جوڑے کا رنگ الگ دکھاؤں گا، خوشبو الگ دوں گا، مہک الگ دوں گا. زیور چاہیے تو چھوڑو حرام کی کمائی کو، میں نے ایک فرشتہ پیدا کیا ہے. یہ سارے میں حدیث کے الفاظ ہیں، ان کو میں اپنے الفاظ میں آپ کو بیان کرتا جا رہا ہوں.
ایک فرشتہ پیدا کیا ہے، جس دن وہ پیدا ہوا تھا اللہ نے کہا میرے بندوں کے لیے زیور بنا، جنتی مردوں کے لیے، جنتی عورتوں کے لیے، تو وہ بیٹھا زیور بنا رہا، اس کی تسبیح تلاوت نماز رکوع سب معاف ہے، اس کا ایک ہی کام ہے کہ وہ سنا رہا ہے، بیٹھا زیور بنا رہا ہے اور دھاک لگا رہا ہے، بنا رہا ہے دھاکے لگا رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن مردوں عورتوں کو بلائے گا کہ آؤ یحلون فیہا من اساور من ذہب، اب میں تمہیں سونے کے کنگن پہناتا ہوں، تمہارے سارے سنار کھوٹ ڈالتے ہیں، سب کھوٹ ڈالتے ہیں، پوچھو ان سے، ویسے کہیں گے خالص ہے، 100% اس میں ہوگی کھوٹ، اللہ کیا کہے گا خالص، اور ان کو چھوڑو، زیور کو چھوڑو، جس سانچے میں زیور ڈھالا جا رہا ہے وہ سانچہ سورج کو دکھایا جائے تو سورج اس کے سامنے نظر نہیں آئے گا، زیور اس میں کیسا ہوگا، اور اس زیور میں سب سے چھوٹا موتی جو اللہ لگائے گا، وہ چھوٹا موتی زمین پر رکھا جائے تو ساری کائنات روشن ہو جائے گی، بڑا موتی کیسا ہوگا، اب اللہ پہنا رہا ہے، اور وہ فرشتہ قیامت کے دن جب مرے گا نا، زیور بناتا ہی مر جائے گا، وہ زیور بناتا ہی مر جائے گا، پھر اللہ تعالیٰ آؤ گئے میرے بندو، تم نے دنیا میں صبر کیا، اب میں تمہیں پہناتا ہوں، روکھی سوکھی کھائی، اب میں کھلاتا ہوں، موٹا چھوٹا پہنا، اب میں پہناتا ہوں، وَيَلْبَسُونَ ثِيَابًا خُضْرًا مِنْ سُنْدُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ۔ حضرت ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ، دنیا کی عورت اچھی ہے یا جنت کی عورت، یعنی جنت کی حور؟ آپ نے فرمایا بل نساء الدنیا یا ام سلمہ، اے ام سلمہ جنت کی عورت کیا کہہ رہی؟ اور دنیا کی عورت اس سے بہت اعلیٰ اور عرفہ ہے۔ انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ بما، کس وجہ سے، کس وجہ سے؟ یہ سوال کیوں کیا؟ کہ بھائی جنت کی حور تو مشک، عنبر، زعفران اور کافور سے بنی، چار چیز، مشک، عنبر، زعفران، کافور، ہم کس سے بنے؟ آگ، پانی، مٹی، ہوا، ہمارا مادہ ادنا ہے، ان کا مادہ اعلیٰ ہے۔ تو کہ یا رسول اللہ وہ اچھی کہ ہم اچھی؟ فرمایا بل نساء الدنیا، یعنی دنیا کی عورت، بما، کیوں یا رسول اللہ؟ تو آپ نے فرمایا بصلاتہن، نماز کی وجہ سے، نماز کی وجہ سے، وعبادتہن، اور ان کی بندگی کی وجہ سے، فرمانبرداری کی وجہ سے، وصیامہن، اور ان کے روزے کی وجہ سے۔ نماز، روزہ، عبادت، عبادت ایک بڑا لفظ ہے جس کا مطلب ہے 24 گھنٹے اللہ رسول کی فرما برداری میں، 24 گھنٹے اللہ اس کے رسول کی فرما برداری میں، البس اللہ وجوہہن النور، اللہ ان کے چہروں کو نورانی بنائے گا، اجسادہن الحریر، ان کے جسم کو ریشم پہنائے گا، بیغل وجوہ، سورج کی طرح چمکتے چہرے دے گا، سفر الحلی، خالص سونے کے زیور پہنائے گا، خضر الحلل، خالص ریشم کے جوڑے پہنائے گا، مجامرہن الالف، اور ان کی انگیٹھیوں میں، ہمارے یہاں تو رواج نہیں، وہاں رواج عرب میں دھونی ہوتی ہے، بیت اللہ میں لے کے پھر رہے ہوتے ہیں، سارے بیت اللہ کو دھونی دیتے ہیں، وہ عود، ان کی مجانر، انگیٹھی، اس کا ترجمہ سمجھیں، پورا ترجمہ نہیں ہے، اس میں عود کو جلایا جائے گا خوشبو کے لیے، اور امشاتہن الذہب، اور ان کے بالوں میں سونے کی کنگھیاں ڈالے گا، اور جنت کی عورت حور پر دنیا کی عورت کو اللہ 70,000 گنا زیادہ حسن و جمال عطا فرمائے گا۔ وہ کہیں گے نحن بنات الذل والشکل والبہا ومسکرنا فی الفردوس المخلد، جنت کی حور فخر کر رہی، ہم حسن والی، جمال والی، جلال والی، اور جنت کی میں رہنے والی، ہم نے موت کوئی نہیں دیکھی، انتلتی انشیت، اور تو کیا ہے جو ایک مٹی سے بنی، وماوا کی ملحدو، اور تو کیا ہے جو قبر کی مٹی میں مٹی ہو کر ہم تک پہنچ کے آئی۔ یہ ان کا فخر، جنت کی حوروں کا یہ فخر ہے کہ ہمیں موت نہیں آئی، ہمیں جوانی دیکھی، بڑھاپا نہیں دیکھا، حسن دیکھا، بدصورتی نہیں دیکھی، اور تم مٹی سے بنی، مٹی میں گئی، مٹی سے نکل کے آئیں۔ تو وہ اس کے جواب میں کہیں گی نحن المصلیات فما صلیتن، ہم نے روزے رکھے تم نے روزے نہیں رکھے، ہم نے نمازیں پڑھی تم نے نماز نہیں پڑھی، ونحن الصائمات فما صمتن، ہم نے روزے رکھے تم نے روزے نہیں رکھے، ونحن المتصدقات فما تصدقتن، ہم نے اللہ کے نام پہ خرچ کیا تم نے خرچ نہیں کیا، نحن المتوضعات فما توضعتن، اور ہم نے اللہ کے لیے گرمی سردی میں ٹھنڈے گرم پانی سے وضو کیے، تم نے وضو نہیں کیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں فغلبنہن، ایمان والی عورتیں جنت کی عورتوں پر اس بنا پر غالب آ جائیں گی، اللہ ہم سے سودا کر رہا ہے، مت سنو، غلط مت سنو، بند کر لو آپ اپنے کانوں کو، کہ کیا ہوگا، کہ تمہیں اپنا کلام سناؤں گا۔ میں کیا کہہ رہا تھا، ایک وعدہ باقی ہے یا اللہ، پوچھے گا اللہ تعالیٰ میرے وعدے سچے ہو گئے؟ کہیں گے ہو گئے۔ کہ نہیں، ایک وعدہ باقی ہے جو ابھی پورا ہوگا۔ کہیں گے یا اللہ، وہ کون سا وعدہ باقی ہے؟ الم یفق الموازیننا،
کیا تو نے ہماری نیکیوں کو بڑھا نہیں دیا؟ وَيُزَحْزَحْنَا عَنِ النَّارِ کیا تو نے ہمیں دوزخ سے بچا نہیں دیا؟ وَيُدْخِلْنَا الْجَنَّانِ تو نے ہمیں جنت میں پہنچا نہیں دیا؟ اب وعدہ کون سا جو باقی ہے؟ اس حیران اسی پریشانی میں اسی حیرانی میں اللہ کا اعلان ہوگا، اللہ کی آواز ہے، اے رضوان میرے بندے اور بندیوں کے اور میرے درمیان پردے اٹھا دو، یہ مجھے دیکھ لیں جی بھر کے، لا الہ الا اللہ. یہاں انسان گارے مٹی کا نمونہ ہے اور یہ دنیا مچھر کا پر ہے، اس میں کیسے کیسے منظر ہیں کہ آدمی دیکھ کے دنگ ہوتا ہے. ان منظر کا بنانے والا جب سامنے آئے گا، یہ آنکھ جب اللہ کا دی، او ہو، جو آنکھ حرام سے رکی آج وہ اللہ کا دیدار کر رہی ہے. اور کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ایک ایک کا نام لے کے پوچھے گا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو؟ میں بعد میں بتایا تھا، ایوب علیہ السلام بیمار ہو گئے، 18 برس بیمار رہے، جسم کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا جس پہ داغ نہ ہو اور جس میں درد نہ ہو، اور کوئی رات ایسی نہ تھی 18 برس میں جو آنکھوں میں نہ کٹی ہو، جو تڑپتے نہ کٹی ہو. پھر اللہ نے صحت دے دی، اللہ کی بھی کمال ہے، اور ایسی صحت دے دی، ان کی بیویاں تو سب مر گئیں، بچے مر گئے، ایک بیوی زندہ رہی، وہی خدمت کرتی تھی، مانگ مونگ کے لاتی تھی، کھلاتی تھی. جب اللہ نے جوانی واپس لٹائی، ان کی بیگم جب آئی نا لوگوں سے لے کر کھلانے کے، آگے دیکھا خوبصورت نوجوان بیٹھے ہوئے، اور حضرت ایوب کا پتہ ہی نہیں کہاں، تو حیران پریشان ادھر ادھر دیکھا، کوئی نہیں. ان سے پوچھا، بھائی میرا یہاں خاوند تھا، معذور سا، بیمار سا، نظر نہیں آ رہا، وہ خود تو حرکت بھی نہیں کر سکتا تھا، آپ نے کہیں دیکھا ہو؟ تو مسکرانے لگے، فرمانے لگے، میں ہی تیرا خاوند ہوں ایوب، اللہ نے مجھے دوبارہ جوانی دے دی. اے ہے، اللہ سے وفا ہی نہیں کرتے ہم، پیسے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. کبھی پیسے سے بھی کسی گھر میں سکھ آئے، کبھی اولاد کی کمی سے بھی گھرانے خوشحال ہوئے، کیا حماقت کی انتہا ہے. جس گھر میں دین ہے وہ گھر خوشحال ہے، چاہے وہ چھوٹا خاندان ہے، چاہے بڑا خاندان ہے، چاہے وہ فقیر ہیں، چاہے وہ مالدار ہیں. جس گھر میں دین نہیں وہ گھر جہنم کی آگ ہے. ایک مرتبہ کسی نے پوچھا ایوب علیہ السلام سے، آپ کو اب بیماری کے دن یاد آتے ہیں؟ کہنے لگے، بیماری کے جو دن تھے نا، یہ صحت کے دنوں سے اچھے تھے. ان کا توبہ، وہ کیسے اچھے تھے؟ وہ آپ کا تو رواں رواں ہائے ہائے کرتا تھا. کہنے لگے، جب میں بیمار تھا نا، تو اللہ تعالیٰ دن میں رات میں روزانہ ایک دفعہ عرش سے آواز آتی تھی، اللہ پوچھتا تھا ایوب کیا حال ہے. اس آواز میں ایسی راحت لذت تھی، میرا ہر درد مجھے بھول جاتا تھا. اور جب ایک عورت اللہ کو آنکھوں سے دیکھ رہی ہو، کھلی آنکھوں سے، ایک مرد اپنی ان آنکھوں سے اللہ کو دیکھا، اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہو، اللہ اکبر، ہمارے یہ شوق ہی مٹ گئے. کیا کریں، کیسے ان مردہ دلوں کو زندہ کریں؟ پتھر بھی اتنا سنتے تو پانی ہو جاتا، ہوائیں چلتی رک جاتی، لیکن یہ کیسے دل ہیں، یہ کیسے پتھر ہیں، یہ کیسے ویرانے ہیں کہ جو اتنا سن کر بھی ویران ہیں. صحراؤں کو اتنا قرآن سنایا جاتا تو وہ بھی سرسبز ہو جاتے، طوفانوں کو سنایا جاتا تو وہ بھی تھم جاتے. یہ کیسے اندر میں شیطانی طوفان ہیں، اور یہ کیسے اندر میں پتھر دل ہیں جنہیں اللہ کی رغبت نہیں، جنت کے شوق نہیں، راتوں کا اٹھنا نہیں، دن کا اللہ کی اطاعت میں گزرنا نہیں. ان پتھروں کو سجا رہے، ان کے سجنے سے بھی کبھی انسان سجتا ہے؟ انسان تو اللہ کی اطاعت سے سجتا ہے. سونے اور چاندی سے بھی کبھی کسی کا وزن لگتا ہے، انسان کا وزن تو تقوی پہ لگتا ہے. بڑا گھٹتی کا پہرا ہے، گراوٹ کی حد ہو گئی ہے. اللہ سوچو تو صحیح بھائی ہوگا، اللہ سامنے، اللہ اکبر. پھر اللہ نام لے، کیف انت، کیف انتی، تو کیسا، تو کیسی، لا الہ الا اللہ. میں تمہیں اپنا کلام سناتا ہوں، آؤ سنو. جب اللہ تعالیٰ پردہ گرائے گا نا، کہے گا واپس جاؤ، کہیں گے ہم نہیں واپس جاتے، نہ ہمیں جنت چاہیے، نہ ہمیں کھانا چاہیے، نہ پانی چاہیے، نہ حور چاہیے، نہ قصور چاہیے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بس تو اپنا دیدار کرا، ہم تجھے دیکھتے رہے، تو ہمیں دیکھتا رہے، بس ہمیں جنت نہیں چاہیے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، بھائی جاؤ جاؤ، پھر آٹھویں دن آؤ،
تمہاری راحت کے اور بھی، لیکن جو جنت الفردوس میں پہنچ جائے گا وہ صبح بھی اللہ کا دیدار کرے گا، وہ شام بھی اللہ کا دیدار کرے گا. اور آپ نے فرمایا ان اللہ یتجلی للناس عامۃ ولابی بکر خاصۃ، اللہ تعالی ساری دنیا کو جنت والوں کو دیدار عام کرائے گا اور صدیق اکبر کو دیدار خاص کرائے گا. تو سب کچھ ہی لگا دیا اللہ پہ، سب کچھ لگا دیا، جسم پہ کانٹے آ گئے، جسم پہ ٹاٹ کے کپڑے آ گئے. تبوک کے موقع پر اللہ کے رسول نے صدا لگائی، لگاؤ اللہ کے نام پر، ہر آدمی لے کے آیا. حضرت عمر کہنے لگے آج میں مالدار ہوں، ابو بکر غریب ہے، آج میں عمر، آج اگر میں ابو بکر سے بڑھ سکتا ہوں تو بڑھ سکتا ہوں، آئندہ کبھی نہیں بڑھ سکتا. تو اپنے مال کے دو حصے کیے، آدھا ادھر آدھا ادھر، آدھا گھر میں آدھا ساتھ، اور دربار نبوت میں پہنچے. ابو بکر کی ایک پٹلیا، ایک چھوٹی سی گٹھڑی، عمر کا بڑے بڑے گٹھڑ سامان، مثال دے رہا ہوں، عمر کا سامان زیادہ، ابو بکر کا سامان تھوڑا. پر عرش والا بھی جانتا ہے کہ قربانی کس کی زیادہ ہے. تو اللہ رسول کا علم تو ساتھ ساتھ چل رہا ہے نا، اللہ کو پتا ہے، اللہ کے حبیب کو بھی پتا ہے کہ ابو بکر گھر میں کیا کر کے آیا ہے اور عمر کیا کر کے آیا ہے. اگر یہ سوال ہوتا کہ ابو بکر کیا لائے ہو تو ابو بکر ہار جاتے اور عمر جیت جاتے. عمر کیا لائے ہو تو یہ سوال ایسا تھا کہ عمر کو آگے کر دیتا، صدیق کو پیچھے کر دیتا. اور سوال ہونا تو یہی چاہیے، اگر آپ کسی مسجد میں چندہ دیتے ہیں تو آپ سے تھوڑے پوچھتے ہیں کہ پیچھے کیا چھوڑ کے آئے ہو، یہی پوچھتے ہیں جی کتنے ہیں. سوال بھی یہی ہونا چاہیے، جی کتنے ہیں، اسی کے مطابق آپ کو مدرسے والے رسید دیتے ہیں یا مسجد والے رسید دیتے ہیں. جی جناب کتنے ہیں؟ یہ ہزار ہیں، دس ہزار ہیں، پانچ ہزار ہیں، لاکھ ہے، دو لاکھ ہے، جو بھی ہے. لیکن اللہ کے، اللہ اکبر، اللہ کے رسول نے سوال بدل دیا. سوال کیا ہو رہا ہے؟ عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ بھائی اسے آپ کو کیا غرض کے پیچھے کیا پڑا ہوا ہے؟ آپ یہ پوچھیں گے یہ کیا پڑا ہوا ہے؟ نہیں، عمر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ کہا جی آدھا چھوڑ کے آیا ہوں، آدھا لے کے آیا ہوں. ابو بکر پیچھے کیا چھوڑ کے آئے؟ کہا جی پیچھے اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کے آیا ہوں، باقی سارا لے کے آیا. تفسیر عزیز میں ہے کہ دیوار پہ یوں ٹٹول رہے تھے، دیوار کو ٹٹول رہے تھے، بیٹی نے پوچھا کیا کر رہے ہیں؟ کہنے کہ ایک سوئی لٹکائی تھی، کہیں وہ نہ پیچھے رہ جائے، وہ بھی لے کے جانا چاہتا ہوں، کہیں وہ بھی نہ پیچھے رہ جائے. ہاں تو بڑھ گیا صدیق، بڑھ گیا عمر. کہنے کہ میں نہیں تجھ سے ساری زندگی آگے بڑھ سکتا. تو اللہ تعالیٰ ابوبکر صدیق کو دیدار خاص. تو تب وہ پڑھا رہے ہیں تو جسم پہ ٹاٹ پہنا ہوا، کرتا بھی اتار کے اندر دھوتی، ایک ٹاٹ پہن لیا، اس کو کانٹوں سے سی لیا. جب تشریف لائے تو آسمان سے جبریل آئے، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ ابو بکر کو سلام کہہ رہے. اس امت میں دو فرد ایسے ہیں جن کو اللہ کا سلام آیا، پہلے خدیجہ الکبرا ہیں، پھر صدیق اکبر ہیں. حضرت خدیجہ کو کب سلام آیا؟ جب سارا گھر خالی ہو گیا، کچھ نہ رہا، تین تین دن کے فاقے آئے تو جبریل آئے، یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ خدیجہ الکبرا کو سلام کہہ رہے ہیں. جب ابو بکر کا گھر خالی ہو گیا، کچھ نہ رہا، تو اللہ تعالیٰ کا فرشتہ آ رہا ہے، یا رسول اللہ، اللہ جبریل کو سلام کہہ رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں، ابو بکر سے پوچھو اس فقر میں، اس فقیری میں، اس بھوک پیاس میں مجھ سے راضی تو ہے؟ اللہ پوچھے بندے سے مجھ سے راضی تو ہے؟ تو حضرت ابو بکر سے کہا، ابو بکر اللہ تجھے سلام کہہ رہے ہیں اور تم سے پوچھ رہے ہیں اس فقیری میں بھی راضی ہو؟ تو حضرت ابو بکر صدیق زار و قطار رونے لگے، انا ربی راضن، انا ربی راضن، میں اپنے رب پہ راضی، میں اپنے رب پہ راضی. ہمارے گھروں کی فضا یہ نہیں ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ میرا رب کس طرح راضی ہوگا. ہمارے بچوں کی تربیت اس طرح نہیں ہوئی کہ وہ یہ سوچیں کہ ہم اپنے اللہ کو کیسے راضی کریں. ماں باپ نے ڈنڈا اٹھایا ہوا ہے، پڑھو پڑھو، کمانے والے بنو، نہیں کماؤ گے تو بھوکے مرو گے. ساری طاقت ایسے گھر بنانے میں اور اپنے آپ کو سنوارنے میں، ظاہر کو سنوارنے میں، یہ درد و غم نکل گیا کہ ہائے میں کیسے اللہ کو راضی کروں، میری اولاد، میرے بچے اللہ پاک کو کیسے راضی کریں. یہ محنت ہی ختم ہو گئی، نماز پڑھی تو بھی ٹھیک ہے، نہیں پڑھی تو بھی ٹھیک، نہ پڑھنے کی خوشی نہ چھوٹنے کا غم. قرآن کی تلاوت ہو جائے تو خوشی کوئی نہیں، رہ جائے تو غم کوئی نہیں، جھوٹ بولا تو غم کوئی نہیں، سچ بولا تو خوشی کوئی نہیں. یہ کیا مردہ دلی ہے؟ دس روپے کا نفع ہو تو سب خوش ہو رہے ہیں، دس روپے کا گھاٹا پڑ جائے تو سارے غمگین ہو رہے ہیں.
ایک گھر میں بچہ بیمار پڑ جائے سارا گھر پریشان ہو رہا ہے، کوئی خوشی کی بات آ جائے سارا گھر خوش ہو رہا ہے۔ میرے بھائیو یہ بھی کوئی خوشی اور غم کی چیزیں ہیں۔ ایک نماز چھوٹ جائے تو ہم تڑپ جاتے، ہم مچل جاتے، ہائے اللہ میری نماز گئی۔ یہاں تو مہینوں گزر جاتے ہیں، فرائض نماز فرض نمازیں چھوٹی پڑی ہیں، درد و غم، بے چینی، بے قراری جو اللہ کے لیے ہونی تھی وہ پیسے پہ چل پڑے۔ اللہ کی ذات کو مقصد بنائے۔ ہمارے مرد و عورتوں کو اللہ نے ایک راستہ دیا ہے کہ میرے بندوں، میری بندیوں، مجھے سامنے رکھ کے چلو، میں ہوں تمہارا خالق اور مالک، میں ہوں تمہارا معبود، مجھے راضی کرو۔ اللہ پہ فدا ہونا ہماری زندگی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہماری زندگی ہے۔ اس میں ملے گا تو شکر کریں گے، نہیں ملے گا تو صبر کریں گے۔ عزت آئے گی تو شکر کریں گے، ذلت آئے گی تو صبر کریں گے، شہرت ملے گی تو شکر کریں گے، گمنامی ملے گی تو صبر کریں گے، بیماری آئے گی تو صبر کریں گے، صحت آئے گی تو شکر کریں گے۔ لیکن ہم اللہ کو مطلوب بنا کے چلیں گے، ہمارا زمین آسمان میں کسی سے کوئی واسطہ نہیں سوائے اللہ اور اس کے رسول کی ذات کے۔ اور اللہ کو راضی کرنا تو آسان ہے۔ میں کہتا ہوں مائیں، کتنی مائیں بیٹھی ہیں یہاں، بچے ناراض ہوتے رہتے ہیں، بچوں سے لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں، ماں کو منانا پڑے نا اولاد کو تو پسینے دانت کے آ جاتے ہیں۔ پہلے وہ کتنے تانے دیتی ہے، تو نے میرے ساتھ یہ کیا، تو نے میرے ساتھ یہ کیا، تب جا کے کہیں اس کا غصہ ٹھنڈا ہوتا ہے۔ باپ ناراض ہو جائے، باپ منانا پڑے تو اولاد کو زور لگانا پڑتا ہے۔ بھائی بچے بیوی میاں آپس میں ناراضگیاں ہو جائیں، کتنے زور لگتے ہیں منانے کے لیے، پھر ماننے، دیکھو لڑائی ختم ہوگی، صلح ہوگی، پھر بھی دل پہ داغ آہستہ آہستہ جاتا ہے، ایک دم نہیں جاتا۔ اور وہ مالک، وہ خالق، وہ رازق، قہار، وہاب، وہ ذو الجلال والاکرام، خالق مخلوق نہیں، رازق مرزوق نہیں، غالب ہے مغلوب نہیں، ناصر ہے منصور نہیں، حفیظ ہے حافظ ہے محفوظ نہیں، مالک ہے مملوک نہیں، وہ غالب ہے مغلوب نہیں، قادر ہے مقدور نہیں، اعز من کل عزیز، سارے عزتوں سے بڑی عزت والا، اکبر من کل کبیر، سارے بڑوں سے بہت بڑا، اعظم من کل عظیم، سارے عظمت والوں سے بڑی عظمت والا۔ اس گندے گارے مٹی کے انسان کی توبہ کا انتظار کر رہا ہے، کہ تو ایک دفعہ توبہ کر، میں دس دفعہ معاف کروں۔ بھائی ہم توبہ کر لیں، توبہ کر لیں، اللہ کے سامنے توبہ کہا، اللہ میری توبہ، اللہ وجد اللہ تواب الرحیم، کہ تم توبہ کرو پھر مجھے دیکھو میں معاف کیسے کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نا منفعل، منفعل عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے کسی واقعے سے دل پہ اثر لے لینا، اثر لے لینا۔ اللہ کی ذات اثر سے پاک ذات ہے۔ اچھا اب آئے ہو، جب منہ میں دانت نہیں رہے اور نظر آتا نہیں، اب آئے ہو توبہ کرنے؟ نہیں نہیں نہیں، زندگی کے آخری سانس میں بھی توبہ کرے تو قبول ہے، پھر توبہ کرے، اے اللہ مجھے معاف کر دے۔ یہ جملہ اللہ کو ایسا پسند ہے کہ حضور نے فرمایا، تم اگر سارے فرما بردار بن جاؤ اور تم میں کوئی گناہ نہ کرے تو اللہ تم سب کو موت دے کر ایسی قوم لائے جو گناہ کرے پھر توبہ کرے پھر اللہ ان کو معاف کرے۔ لعید اللہ تواب الرحیم، کہ تم مجھے مہربان پاؤ گے، توبہ کرو۔ اور جب آدمی توبہ کرتا ہے تو آسمان پہ جو روشنی ہوتی جو شادی کے نہیں تو کمکمے جلتے ہیں، پتہ چلتا ہے یہاں کوئی خوشی ہے، آسمان پہ چراغاں ہوتا ہے، فرشتے پوچھتے ہیں بھائی یہ چراغاں کیسا ہے، چراغاں کیسا ہے؟ تو ایک فرشتہ ساتوں آسمان میں اعلان کرتا ہے، او فلان ڈیفنس کی عورت نے، فلان ڈیفنس کے مرد نے آج توبہ کر لی، اللہ نے اس خوشی میں آسمان سجائے ہیں۔ خوشی تو مجھے کرنی چاہیے، چراغاں تو مجھے کرنا چاہیے کہ میری توبہ ہو گئی، میری دنیا اور آخرت کی مصیبتیں اب ٹل جائیں گی۔ خوشی اللہ تعالیٰ منا رہے ہیں جس کو ہماری توبہ کی پرواہ نہیں۔ ہم توبہ کریں تو وہ غنی، ہم نماز پڑھیں تو وہ غنی، نہ پڑھیں پھر غنی، ہماری اطاعت اس کو اونچا نہیں کرتی، ہماری نافرمانی اس کو پست نہیں کرتی، ہماری فرما برداری سے اس کی عزت زیادہ نہیں ہوتی، نافرمانی سے اس کی عزت کم نہیں ہوتی۔ لیکن پھر وہ چراغاں کرتا ہے، چلو چلو بھائی میرا آج بندہ میرے پاس آ گیا۔ پھر اگلی بات بتاؤں، آپ کا کوئی قریب آ جائے نا، کوئی من ملنے والا، جاننے والا، محبت والا، تو آپ اپنی جگہ سے اٹھ کر آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتے ہیں، ہاتھ ملاتے ہیں، زیادہ قریب و معانقہ کرتے ہیں، پھر اس کو اپنے پاس لاتے ہیں۔ اللہ کی قسم وہ زمین آسمان کا بادشاہ یہی کچھ کرتا ہے، کیا کہتے ہیں، من اقبل الیہ
من اقبل الی تلقیته من بعید، جو میری طرف کو آیا چاہے سارا دامن داغدار کر کے آیا، پر چل پڑا آنے لگا تو میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا، آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا. تلقیته من بعید، لوگ تانے دیں گے 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی، اللہ تعالیٰ کہتا ہے 9 کروڑ کھا لے پر توبہ کر لے قبول ہے. میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں. اچھا ہم جو کوئی روٹ سے ہم بھی کہتے ہیں ہماری بلا سے سلام کرے گا تو کریں گے، نہیں کرے گا تو نہیں کریں گے، لیکن اللہ ایسا نہیں کرتا. اللہ کیا کہتا ہے؟ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنِّي نَادَيْتُهُ مِنْ قَرِيب، اور جو مجھ سے روٹ جاتا ہے، اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ روٹ جاتا ہے تو میں کیا کرتا ہوں؟ میں اس کو پیچھے جاتا ہوں، اس کو کندھے سے پکڑتا ہوں، ادھر آ جا، ادھر نہ جا، ادھر، جیسے ماں شفقت سے بچے کو پکڑتی ہے، ادھر آ جا بچہ، ادھر آ جا. اسی طرح اللہ اپنے بندے اور بندی کے کندھے پہ ہاتھ رکھتا ہے، ادھر آ جا، ادھر تیرے لیے ہلاکت کے سوا کچھ نہ ہوگا، میں تیرا انتظار کر رہا ہوں. ان ذکرتنی ذکرتک، تو مجھے یاد کرتا ہے میں تجھے یاد کرتا ہوں. ان نسیتنی ذکرتک، تو مجھے بھول جاتا ہے میں پھر بھی تجھے یاد رکھتا ہوں. توالینی و اوالیک، تو مجھ سے دوستی لگاتا ہے میں بڑھ کے دوستی لگاتا ہوں. تصافینی و اصافیک، تو مجھ سے کھرا معاملہ کرتا ہے میں تجھ سے بڑھ کے کھرا معاملہ کرتا ہوں. تعرض عنی وانا مقبل علیک، تو کبھی مجھ سے روٹ جاتا ہے میں پھر بھی تیرا پیچھا کرتا ہوں کہ ادھر کو آ، ادھر کو آ. ابراہیم علیہ السلام کا مہمان آیا تھا کافر، انہوں نے پوچھا مسلموں کا؟ نہیں. کہا میں نہیں کافر کو روٹی کھلاتا، وہ اٹھ کے چلا گیا. اللہ تعالیٰ نے جبریل بھیجا، جبریل کس کے لیے؟ ایک کافر کے لیے. کیا فرمایا؟ اے ابراہیم، نافرمان تو میرا تھا، 70 سال سے میں نے تو روٹی بند نہیں کی، ایک وقت کی تجھے کھلانی پڑی تو نہیں کیوں بند کر دی؟ جاؤ اس کو واپس بلاؤ اور اس کو روٹی کھلاؤ، جو رب کافر پہ ایسا مہربان ہو تو حضور کی امت پہ کیسے مہربان نہ ہوگا. توبہ کریں. ایک بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا، آوارہ، بری حال، انہوں نے شہر سے نکال دیا، ویرانے میں پڑ گیا، وہاں نہ سنگی نہ ساتھی نہ دوست نہ احباب، ماں مصیبت نے بیماری نے گھیرا، مرنے لگا، امیدیں کٹ گئیں، ٹوٹ گئیں. آسمان کو دیکھا، کیا کہنے لگا؟ لو علمت ان عذابی یزید فی ملکک، اے اللہ اگر مجھے یہ پتا ہو کہ مجھے تو عذاب دے گا تو تیرا ملک بڑھ جائے گا، اور مجھے تو معاف کرے گا تو تیرا ملک گھٹ جائے گا. اگر مجھے اس بات کا پتا ہو تو پھر میں تجھ سے کچھ نہیں مانگتا. اگر میرے عذاب دینے سے تیرا ملک بڑھتا ہے تو دے دے عذاب، اور اگر مجھے معاف کرنے سے تیرا ملک گھٹتا ہے تو مجھے نہ معاف کر، اور اگر مجھے معاف کرنے سے تیرا ملک گھٹتا نہیں اور عذاب دینے سے تیرا ملک بڑھتا نہیں تو یا اللہ میری فریاد ہے، مجھے ماں باپ نے چھوڑ دیا، مجھے دوست احباب نے چھوڑ دیا، میں اس جنگل میں ویرانے میں مر رہا ہوں، میرا کوئی نہیں ہے، تو ہی میرا بن جا، ہے تو میری آخری وقت کی موت کی توبہ ہے، تو یا اللہ میرا اور سہارا بھی تو کوئی نہیں، مجھے معاف کر دے. اور یہ کہہ کر اس کی جان نکل گئی. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پہ وہی بھیجی کہ میرا ایک دوست وہ جنگل میں مر گیا ہے، اس کا جنازہ پڑھو، اس کو غسل کفن دے کر دفن کرو، اور سارے شہر میں اعلان کرو کہ جو نافرمان ہیں، جتنے نافرمان ہیں، آج جو اس کے جنازے میں شرکت کرے گا اس کی بھی بخشش کر دوں گا. سارا شہر امڑ پڑا، دیکھا تو وہی ان کا، یا نبی اللہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس کو تو ہم نے نکال دیا تھا، یہ تو ایسا آوارہ، یہ ایسا، اور آپ کا رب کہہ رہا ہے کہ میرا ولی ہے، میرا دوست ہے. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ تیرے بندے یہ کہہ رہے ہیں، تو یہ کہہ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وہ بھی سچے ہیں، میں بھی سچا ہوں. یہ ایسا ہی تھا جیسے انہوں نے کہا، لیکن لما اصابته السکرات، جب اس پر میں نے موت کی تکلیف کو ڈالا، فرآ یمینن، اس نے دائیں دیکھا، فما را احدن، اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، فرآ یسرہ، پھر اس نے بائیں دیکھا تو اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، اس نے آگے دیکھا، اس نے پیچھے دیکھا، اسے کوئی سہارا نظر نہ آیا، تو اس نے بے بسی میں مجھے پکارا، مجھے میری عزت کی قسم، اگر وہ اس وقت میں ساری دنیا کے انسانوں کی بخشش مانگتا میں سب کو معاف کر دیتا، اس نے تو مانگی صرف اپنے لیے تھی. جو رب ایسے کو معاف کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہو، وہ ڈیفینس کی عورتوں کو معاف نہیں کر سکتا، وہ مردوں کو معاف نہیں کر سکتا، جو عورتیں ہوں بھی حضور کی امتی،
ہمیں حضور کا امتی آخری عمر میں کیا خاک مسلمان ہوں گے. غلط شعر ہے, مومن بیچارے کو سمجھ ہی نہ آئی کہ اللہ کی رحمت کیا چیز ہے. سانس ٹوٹنے سے پہلے سر جھکا دو, مسئلہ حل ہو جائے گا. لیکن بات یہ ہے کہ سانس کب ٹوٹ جائے اس سے کیا خبر, جوانی میں ٹوٹے, بڑھاپے میں ٹوٹے.